فاضل ایرانا نمائندہ سیون نیوز میرے ساتھ موجود ہیں. برے والا یہاں پہ ایک کنسیپٹ دیا گیا ہے برے والا کی ایڈمنسٹریشن کی طرف, عاشق رائی صاحب ان کی طرف سے ایک نیا کنسیپٹ دیا گیا ہے سٹی آف ایجوکیشن اور سٹی آف سپورٹس برے والا کو, کہ کلین سٹی گرین سٹی. السلام علیکم رانا صاحب. جی وعلیکم السلام. علی بھائی کیا حال ہے؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. رانا صاحب یہ جو کلین سٹی اور گرین سٹی کا کنسیپٹ ہے آپ نے بھی اسے ہائی لائٹ کیا ہے سیون نیوز پہ اور ڈفرنٹ چینلس نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے تحصیل برے والا کے حوالے سے, تو آپ اس کو کیسا دیکھتے ہیں, کیا اس پہ پورا وہ عمل کیا جا رہا ہے کہ نہیں؟ جی سب سے پہلے تو میں جو ہمارے نو منتخب چیئرمین صاحب ہیں عاشق رائی صاحب, میں ان کو ان کی جو کریڈٹ ہے ان کا یہ جو ایفرٹ ہے میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے اس کو مینج کیا ہے. یہ عرب بازار سے سب سے پہلے انہوں نے شروع کیا, یہ جو نجائز تجاوزات کو اس کو ختم کیا, اور بازار اب ماشاءاللہ سے کافی پہلے سے بہتر ہیں, کھلے بازار ہیں. تو یہ ایسے ہی انہوں نے یہ ایک ترتیب دی ہوئی ہے کہ یہ اب پہلے عرب بازار کیا, اب گول چوک سے انہوں نے کیا, پھر ایسے طریقے سے بہت اچھے طریقے سے کر رہے ہیں. یہ کس قدر یہ منفرد ہے, کیا شہری بھی اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں؟ آپ تو یہاں کے مقامی نمائندے ہیں. بالکل اس کو جو لوگ ہیں مقامی لوگ ہیں بہت اچھے طریقے سے اس کو اپریشیٹ کیا انہوں نے اس کی چیئرمین کی ایفرٹ کو.